काजी साहब ने एक नौजवान को फांसी की सज़ा सुना दी। जब नौजवान को सूली पर लटकाया जाने लगा, तब इससे इसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी गई। नौजवान ने कहा कि मैं स्विमिंग पूल में 2 घंटे नहाना चाहता हूँ और पेट भर के खाना खाना चाहता हूँ। अदालत में मौजूद तमाम लोग हैरान हुए कि ये मरने से पहले आखिर नहाना और पेट भर के खाना क्यों खाना चाहता है। खैर, इसकी आखिरी ख्वाहिश पर अमल किया गया और बावर्ची से कहा गया कि नौजवान के लिए खाना तैयार करो। बावर्ची नौजवान के लिए खाना तैयार करने लगा तो नौजवान ने कहा कि ऐसे नहीं, खाना भी मेरी मर्जी का ही पकेगा। नौजवान से जब इसकी मर्जी पूछी गई तो इसने कहा कि मैं मरने से पहले खिचड़ी खाना चाहता हूँ। काजी ने जब ये सुना तो हैरान हुआ और दिल ही दिल में सोचा कि इसके पीछे नौजवान की कोई ना कोई चाल ज़रूर है। आखिर ये खिचड़ी खाने की ज़िद क्यों कर रहा है। काजी ने नौजवान से पूछा कि तुम सिर्फ खिचड़ी ही क्यों खाना चाहते हो, जबकि हमने तुम्हारे लिए बकरा ज़िबा किया है। हमने सोचा मरते वक्त इसकी ख्वाहिश पूरी की जाए और इसको आला खाना फराहम किया जाए, जबकि तुम हो के खिचड़ी खाने पर ही तुले हो। नौजवान ने कहा कि इस खिचड़ी खाने में ही मेरी जान बच सकती है। काजी ने हैरान कुन लहजे में कहा कि ये तुम क्या कह रहे हो, खाने से जान बच जाने का क्या ताल्लुक है। नौजवान ने कहा कि काजी साहब, मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ, मुझे अपनी सफाई में कुछ कहने की इजाज़त दी जाए और खिचड़ी खाते वक्त ही मैं अपनी बात साबित करूंगा। बावर्ची ने मुजरिम के लिए खिचड़ी तैयार की और इसके बाद खिचड़ी खाते वक्त मुजरिम ने अपनी कहानी सुनाई। नौजवान ने बताया कि आज से कुछ अर्सा पहले मैं अपने दूर के रिश्तेदारों के यहाँ दावत पर गया था, जहाँ उन्होंने मेरे लिए बहुत से खाने तैयार किए। वहाँ उन्होंने मेरी खिदमत में खिचड़ी भी पेश की। जब मैंने खिचड़ी खाई तो मुझे बहुत अच्छी लगी और मैंने इनसे पूछा कि इस खाने को क्या कहते हैं, क्योंकि इससे पहले ज़िंदगी में मैंने खिचड़ी नहीं खाई थी। उन्होंने मुझे बताया कि इसे खिचड़ी कहते हैं। मैंने इनसे दरख्वास्त की कि इसके बनाने की कोई तरकीब मुझे बता सकता है क्या। जब मैं घर जाऊंगा तो अपनी बीवी से इस बात की दरख्वास्त करूंगा कि मुझे खिचड़ी बनाकर खिलाए। इनके रिश्तेदारों में से एक औरत ने कहा कि इसको बनाने की तरकीब बहुत ही आसान है। सबसे पहले चावल लो, वो भी टूटा, यानी टूटे हुए चावल। चावलों को अच्छी तरह पानी में भिगो दो। फिर मसूर की दाल लो, उसको भी पानी में भिगो दो। अब हांडी में चावलों के हिसाब से ही पानी डालो। अगर 1 प्याला चावल हैं तो 2 प्याले इसमें पानी डालना चाहिए। फिर चूल्हे पर रख दो। जब पानी उबलने लगे तो लहदा से भिगोए हुए चावल हाथ से निकाल निकाल कर इसमें डालो। साथ ही मसूर की भिगोई हुई दाल इसमें डालो। इसके बाद नमक भी डाल दो। जब आधे चावल पक जाएं तो इसमें घी शामिल कर दो। जब सारा पानी खुश्क हो जाए तब चेक करो चावल अच्छी तरह गल गए हैं या नहीं। अगर दिल मुतमिन हो जाए तो इसे दम कर दो। 5 या 10 मिनट के दम के बाद तेज की चूल्हे से उतार दो। लीजिए, आपकी खिचड़ी तैयार हो गई है। खुद भी खाएं और अपने ख़ानदान वालों को भी खिलाएं। मैं बहुत खुश हुआ कि खिचड़ी बनाने का तरीका तो बहुत आसान है। मुझे घर वापस जाना भी था और दिल में मैंने सोच रहा था कि घर जाते ही अपनी बेगम से इस बात की फरमाइश करूंगा कि मुझे खिचड़ी बना के दो। मैं वहाँ से वापस अपने घर के लिए रवाना हुआ और रास्ते में ज़ोर ज़ोर से पुकारने लगा कि खिचड़ी खिचड़ी, क्योंकि मुझे डर था कि कहीं मुझे ये लफ्ज़ भूल ही ना जाए। गर्मियों के दिन थे और चलते चलते मेरी टांगों में दर्द शुरू हो गया। मैं थक चुका था। रास्ते में एक कीकर का दरख्त नज़र आया, घनी छाँव वाला दरख्त। इसके नीचे आराम करने की गर्ज से मैं बैठ गया, मगर ठंडी हवा चली तो मुझे कीकर के नीचे ही नींद आ गई। काफ़ी देर बाद मैं नींद से बेदार हुआ तो सोचने लगा कि इस डिश का नाम क्या था। काफ़ी देर सोचने के बाद मुझे याद आया कि वो तो खाचड़ी थी। मैं खिचड़ी का नाम भूल गया और अब इसे खाचड़ी कहने लगा। मैं अपना सफ़र दोबारा शुरू किया और ज़ोर ज़ोर से पुकारने लगा कि खाचड़ी खाचड़ी,
آگے کسان اپنی زمین میں ہل چلا رہا تھا اور بیج بونے کے بعد وہ چڑیاں اڑا رہا تھا کہ بیج کھا نہ جائے۔ میں کسان کے پاس سے گزرا، وہ کھا چڑی کہنے لگا تو اس نے مجھے پکڑ کر مارنا شروع کیا۔ میں نے وجہ پوچھی تو کہنے لگا کہ میں نے اتنی محنت کی ہے، اس کے بعد بیج بویا ہے، چڑیوں کو یہاں سے اڑا رہا ہوں، اور تم ہو کہ انہیں واپس بلا رہے ہو اور ان کو دعوت دے رہے ہو کہ وہ کھیت سے بیج کھا لیں۔ اب تم کھا چڑی مت کہنا، اور یوں کہو کہ اڑ چڑی۔ میں اڑ چڑی کہتا ہوا وہاں سے روانہ ہوا۔ تھوڑا آگے گیا تو میں نے دیکھا کہ ایک کسان نے کھیت میں جال بچھا رکھا ہے اور چڑیاں پنسانے کے لیے بیٹھا ہے۔ سارے دن کی محنت کے باوجود اس کے جال میں ایک چڑی بھی نہ آئی۔ میں اس کے پاس سے گزرا اور میں نے زور سے کہا کہ اڑ چڑی۔ اس نے مجھے پکڑا اور مارنا شروع کیا، اور یہ کیا کہہ رہے ہو کہ میں صبح سے چڑیوں کی تلاش میں بیٹھا ہوں اور جال میں ایک چڑی بھی نہیں آئی، اور تم ہو کہ کہہ رہے ہو اڑ چڑی۔ اب تم نے دوبارہ اڑ چڑی کہا تو تجھے بہت مار پڑے گی۔ تم نے یوں نہیں کہنا، بلکہ کہنا ہے کہ آتی جاؤ تے پھنسی جاؤ۔ میں اپنے سکوں کو سہلاتا ہوا دوبارہ سفر کے لیے روانہ ہوا اور راستے میں یوں کہتے ہوئے چل پڑا کہ آتی جاؤ تو پھنسی جاؤ، آئی جاؤ تے پھنسی جاؤ۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ راستے میں نے دیکھا کہ پولیس والوں نے ایک چور کو پکڑا ہوا ہے۔ میں نے سپاہیوں کے پاس سے گزرا اور کہا کہ آئی جاؤ تے پھنسی جاؤ۔ ان کو بہت غصہ آیا۔ انہوں نے سمجھا کہ یہ شخص ہمارا مذاق اڑا رہا ہے۔ ایک تو سارا دن ہم دوڑ دھوپ کے بعد اس چور کو پکڑنے میں کامیاب ہوئے ہیں، اوپر سے یہ ہم پر طنز کر رہا ہے کہ آئی جاؤ تے پھنسی جاؤ۔ سپاہیوں نے مجھے اور بری طرح مارنا شروع کیا۔ میرے پوچھنے پر انہوں نے کہا کہ یہ تم کیا کہہ رہے ہو، ہم تمہارے باپ کے نوکر ہیں کیا؟ اب تم نے یہ فقرہ نہیں کہنا، بلکہ تم نے کہنا ہے کہ خدا یہ ویلا کسی تے نہ لاوے، یعنی خدا یہ وقت کبھی نہ لائے۔ میں خدا یہ وقت کبھی کسی پر نہ لائے، یہ کہتا ہوا دوبارہ اپنے سفر پر روانہ ہوا۔ میں اپنے راستے پر گامزن ہی تھا کہ میں نے دیکھا کہ راستے میں ایک بارات جا رہی ہے۔ جب میں نے ان کے پاس سے گزرا تو انہوں نے میرے منہ سے یہ الفاظ سنے کہ خدا یہ وقت کسی پر نہ لائے، تو براتیوں نے مجھے وہیں پکڑا اور مارنا شروع کیا۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ جاہل انسان، یہ تم کیا کہہ رہے ہو، یہ غلط الفاظ ہیں، تم ایسا نہ کہو، بلکہ یوں کہو کہ خدا یہ وقت سب پر لائے۔ میں نے اس کی بات پر عمل کیا اور دوبارہ سفر بھی یہ کہتے ہوئے روانہ ہوا کہ یہ خدا یہ وقت سب پر لائے، خدا یہ وقت سب پر لائے۔ میری بدقسمتی تھی کہ راستے میں ایک جنازہ جا رہا تھا۔ لوگ میت کو قبرستان میں دفنانے کے لیے لے کر جا رہے تھے۔ میں ان کے پاس سے گزرا اور زور سے کہا کہ خدا یہ وقت سب پر لائے۔ جب میت کے لواحقین نے یہ الفاظ سنے تو انہوں نے بھی مجھے مارنا شروع کیا اور کہا کہ جاہل انسان، ایسا مت کہنا، بلکہ یوں کہنا کہ خدا ایسا ویلا کسی دشمن تے بھی نہ لے آئے، یعنی خدا ایسا وقت کسی دشمن پر بھی نہ لے آئے۔ میں نے ان کی بات مان لی اور اس بات کا ورد کرتا ہوا وہاں سے روانہ ہوا۔ مجھے لگا میں اپنے گاؤں میں داخل ہو چکا ہوں۔ بار بار مار کھانے کی وجہ سے مجھے پیاس کی شدت محسوس ہوئی۔ میں کنویں میں پانی پینے گیا تو دیکھا کہ کنویں کے اندر کسی آدمی کی لاش تیر رہی ہے۔ میں اپنا پیاس بھول گیا اور سوچنے لگا کہ اس آدمی کو کس نے مارا ہوگا۔ گاؤں کی کچھ عورتیں کنویں سے پانی بھرنے آئیں تو انہوں نے دیکھا کہ میں کنویں پر کھڑا ہوں۔ وہ چیختی چلاتی ہوئی گھر واپس گئیں اور اپنے گھر والوں کو بتایا کہ میں نے کسی کا قتل کیا ہے اور اس کو کنویں میں پھینک دیا۔ گاؤں والے مجھے پکڑ کر آپ کے پاس لائے اور آپ نے بغیر میری کوئی بات سنے صرف موقع کے گواہوں کو دیکھتے ہوئے مجھے سزائے موت کا حکم دے دیا۔ قاضی صاحب، میں بے گناہ ہوں۔
وہ قاضی کو اپنی کہانی سنا ہی رہا تھا کہ ایک عورت عدالت میں پیش ہوئی اور اس بات کا اقرار کیا کہ مرنے والا شخص میرا شوہر تھا۔ قاضی صاحب، میرے شوہر کو اس آدمی نے نہیں بلکہ میں نے خود اسے مارا ہے۔ میں نے اسے کنویں میں دھکا دے کر مار دیا تھا کیونکہ میں نے اسے غیر محرم عورتوں کے ساتھ زنا کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ کافی عرصے سے میں اپنے شوہر کی شکایات دوسرے لوگوں کی زبان سے سن رہی تھی، لیکن مجھے اس پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ مجھے لگا کہ لوگ ہمارا گھر خراب کرنا چاہتے ہیں، اس لیے مجھے میرے شوہر کے خلاف بازن کرنا چاہتے ہیں، لیکن جب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تو مجھ سے یہ بات برداشت نہ ہو سکی اور میں نے اسے مار ڈالا۔ کنویں سے پانی پی رہا تھا تو میں نے اسے دھکا دے دیا تھا۔ وہ واپس گھر بھاگ گئی۔ عورت کے اقرار کے بعد قاضی نے اس نوجوان کو رہا کر دیا۔